قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. ناظرین, کتاب السنة میں آپ سب کا استقبال کرتا ہوں. آج کا موضوع ہے, کیا دین میں کوئی بدعت حسنہ بھی ہے؟ بعض لوگ بدعت کو یوں تقسیم کرتے ہیں کہ بدعت حسنہ اور بدعت سیئہ. بدعت حسنہ سے مراد وہ اچھی بدعتیں جن کا کرنا جائز ہے اور اسے ثواب ملتا ہے. بدعت سیئہ سے مراد وہ بدعتیں جن کا کرنا ناجائز ہے اور گناہ ہے. دین میں ایسی کوئی تقسیم نہیں ہے جہاں بدعت کو سیئہ اور حسنہ میں تقسیم کیا گیا ہو. یا صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین, تابعین کے اقوال میں کہیں ایسا نہیں ملتا کہ انہوں نے یہ کہا ہو کہ بدعت حسنہ ہے, بلکہ اس کے برعکس. اگر آپ دیکھیں, ایسے دلائل موجود ہیں جو اس بات کا ثبوت دیتے ہیں کہ دین میں کوئی بدعت حسنہ نہیں ہے, بلکہ ساری بدعتیں گمراہی ہیں. عرباد بن ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کل بدعت ضلالہ, ہر بدعت گمراہی ہے. اسی طرح سے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اثر ہے, بیہقی نے اپنی کتاب مدخل کے اندر نقل کیا ہے کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, اتبعوا ولا تبتدعوا فقد کفیتم وکل بدعت ضلالہ, اے لوگو اتباع کرو, دین میں بدعتیں مت ایجاد کرو, یقیناً قرآن و حدیث تمہارے لیے کافی ہیں اور ہر بدعت گمراہی ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے, ابن نصر المروزی نے اپنی کتاب السنہ میں نقل کیا ہے, وہ کہتے ہیں, کل بدعت ضلالہ وان رآہ الناس حسنا, ہر بدعت گمراہی ہے اگرچہ لوگ اس کو اچھا کیوں نہ سمجھیں. امام شاطبی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب الاعتصام کے اندر نقل کیا ہے کہ سارے صحابہ, تابعین اور علماء سلف کا اتفاق ہے کہ ہر بدعت گمراہی ہے. کہتے ہیں کہ ہر بدعت گمراہی ہے, کوئی بدعت حسنہ نہیں ہے. یہ امام شاطبی رحمہ اللہ کا کہنا ہے. ناظرین, اگر بدعت کو یوں تقسیم کیا جائے کہ بدعت حسنہ نام کی بھی کوئی چیز ہے, تو ایک بڑا دروازہ کھل جائے گا اور لوگ بدعت حسنہ کے نام پہ کئی چیزیں رکھ لیں گے اور بدعتیں پر بدعتیں ہوتی جائیں گی. لہذا بدعتوں کا سد باب کیا جائے, بند کر دیا جائے. ہر بدعت گمراہی ہے, سچ کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. ہر دین میں نئی ایجاد کردہ چیز گمراہی ہے اور ہر گمراہی جہنم تک لے جاتی ہے. اللہ مجھے اور آپ کو بدعتوں سے بچائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیرا. فالحكمة تكسو دعوة